آج صبح سلطان پیٹرولیم جی ٹی روڈ کے سامنے تیز رفتار بس ٹائر پنچر ہونے کی وجہ سے الٹ گئی۔ بس راولپنڈی سے ظفروال جا رہی تھی، الٹنے سے 16 مسافر زخمی ہوئے، جن میں سے 10 شدید زخمیوں کو قریبی اسپتال منتقل کر دیا گیا، جبکہ 6 معمولی زخمیوں کو موقع پر ہی طبی امداد دی گئی۔ ارشد چودھری، سکائی نیوز، کھاریاں۔ ایم ڈی راجہ ناظر، کانٹیکٹ 0313545408، 0300951320